तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम कुतब का मुताला पेश कर रहे हैं। ये खुदा की जिंदा किताब है। जब आप अपना दिल इसके लिए खोलें तो ये आपकी ज़िंदगी को बदलती और कसरत से भरती है। अजीज़ों, अभी हम यिर्मयाह की किताब का मुताला कर रहे हैं और आज के प्रोग्राम में हम 30वें और 31वें बाब का मुताला करेंगे। अगर आप हमारी गुज़िश्ता एक साथ देखना चाहते हैं तो ये एक साथ आपको हमारी वेबसाइट biblemutalaya.com पर मिल जाएंगी। आप इन्हें वहां से डाउनलोड करके अपनी लाइब्रेरी बना सकते हैं। आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का आगाज करेंगे। खुशामदीद भाई। आपका शुक्रिया भाई यूसुफ, हमें यिर्मयाह की नबूवत के 30वें बाब का मौजू बताइए। इस बाब का मौजू है मुस्तकबिल में इसराइल की बहाली, और बहाली के मुतल्लिक तफसील से बात करने से पहले उसने बड़ी मुसीबत के दौर का जिक्र किया जो बहाली से पहले होगा। आपने कहा कि मुस्तकबिल में कलीसिया के आसमान पर जाने के बाद इसराइल बहाल होगा। भाई, बहुत से लोग इस नबूवती कलाम के लिए कहते हैं कि पढ़ने वाले इसके ज्यादा मानी निकालते हैं। मतलब ये क्यों नहीं कहते कि इस बाब में इसराइल के बाबुल की असीरी से वापस आने का तस्करा हुआ। भाई यूसुफ, कलीसिया के आसमान पर जाने के बाद क्या होगा? खुदा फरमाता है, मैं अपनी कौम इसराइल और यहूदा की असीरी को माकूफ करूंगा। तो क्या बाबल की असीरी से लौटने वाले 10 कबीले इसराइल को जाहिर करते हैं? हरगिज नहीं। हरगिज नहीं। इसमें माजी के होने वाले वाकयात की बात नहीं। मसीह ने मत्ती की अंजील में बड़ी मुसीबत की वाज़े बात की, क्योंकि उस वक्त ऐसी बड़ी मुसीबत होगी कि दुनिया के शुरू में ना अब तक हुई ना कभी होगी। दर हकीकत मसीह ने यह बताया कि मुस्तकबिल में ऐसा होगा, लेकिन ऐसा बड़ी मुसीबत का दौर कब हुआ? क्या ये तब हुआ जब लोग 70 ईस्वी बादुल मसीह में असीर हुए? दर हकीकत मुकाशवा की किताब में इस बड़ी मुसीबत का जिक्र हुआ। ये जंग के बाद लिखी गई। इसमें बयान है कि कलीसिया के आसमान पर उठाए जाने के बाद ये मुसीबत होगी और खुदा हमारे बाप दादा से किए हुए वादों को पूरा करता है। वो वफादार खुदा है, पर लोग उससे बेवफाई करते हैं। भाई यूसुफ, इन अल्फाज में मुस्तकबिल की बात है, उस कौम की बहाली होगी। ये मसीह की 1000 साला बादशाही की तैयारी है। जी भाई यूसुफ, 30वें बाब में लिखा है वो कलाम जो खुदावंद की तरफ से यिर्मयाह पर नाजिल हुआ। खुदावंद इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि ये सब बातें जो मैंने तुझसे कहीं किताब में लिख, क्योंकि देख वो दिन आते हैं, खुदावंद फरमाता है, कि मैं अपनी कौम इसराइल और यहूदा की असीरी को मौकूफ कराऊंगा। खुदावंद फरमाता है, और मैं उनको उस मुल्क में वापस लाऊंगा जो मैंने उनके बाप दादा को दिया, और वो उसके मालिक होंगे। भाई यूसुफ, हमें बताइए कि उसने ये हुक्म क्यों दिया कि उसके कहे कलाम को लिखे। इसके बारे में आपकी क्या राय है? दर हकीकत मैं ये कह सकता हूँ कि ये तहरीर शुदा काम सारी दुनिया में फैल सकता है। अव्वल, जब नबी कलाम की मुनादी करता है तो वो मखसूस लोगों तक नहीं पहुँचाता, पर जब वो उसे कलम बंद करे तो ये किताब दुनिया के हर कोने तक पहुँच सकती है
اور دوسری بات کہ لوگ اس کتاب میں نہ تو کچھ بڑھا سکتے ہیں اور نہ ہی گھٹا سکتے ہیں کہ اس میں کچھ تبدیلی کر دیں۔ اور میں یہاں پر یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ اگر 10 یا پھر 20 لوگ اسے آگے پہنچائیں تو میں کہوں گا کہ وہ اس میں کچھ بڑھا یا پھر گھٹا نہیں سکتے ہیں۔ یہ تحریر کردہ کتاب ہزاروں سال تک ایسی ہی رہتی ہے اور انسان اس کتاب میں سے کچھ بڑھا یا گھٹا نہیں سکتا۔ یقیناً یہ اس تحریک پر لاگو نہیں ہوتا جو موسیٰ کی تحریر سے پہلے مکاشفہ کو پھیلانے کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ مطلب ان سالوں میں مکاشفہ زبانی سنایا جاتا تھا، اس میں کوئی چیز نہ بڑھتی نہ گھٹائی جاتی تھی، کیونکہ ان کے تحریر کرنے والے اس عمر تک زندہ تھے کہ جان سکیں کہ کیا پیغام پھیل رہا ہے۔ جی بھائی یوسف، کیا کہیں گے؟ مثلاً خدا کے برگزیدہ بندوں میں سے موسیٰ نے روح القدس کی تحریک سے منادی کی، اور اگر اس میں کوئی بھی غلطی ہوتی تو وہ موسیٰ کی نہیں بلکہ خدا کے روح کی غلطی ہوتی۔ لیکن میں کہوں گا کہ بے شک خدا کی روح سے کبھی بھی غلطی نہیں ہو سکتی۔ صحیح۔ 4 آیت سے مرقوم ہے، اور وہ باتیں جو خداوند نے اسرائیل اور یہودا کی بابت فرمائیں یہ ہیں کہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ ہم نے ہڑبڑی کی آواز سنی، خوف ہے اور سلامتی نہیں۔ اب پوچھو اور دیکھو کہ کیا کبھی کسی مرد کو درد زاہ لگا؟ کیا سبب ہے کہ میں ہر ایک مرد کو زچے کی مانند اپنے ہاتھ کمر پر رکھے دیکھتا ہوں، اور سب کے چہرے زرد ہو گئے ہیں؟ افسوس، وہ دن بڑا ہے، اس کی مثال نہیں۔ وہ یعقوب کی مصیبت کا وقت ہے، پر وہ اس سے رہائی پائے گا۔ یہ بہت سنجیدہ الفاظ ہیں۔ مرد کو درد زاہ لگنا اور یعقوب کی مصیبت کی بات ہوئی۔ بھائی یوسف، اس منظر کو بیان کیجئے، کیا دیکھتے ہیں آپ؟ یہ بڑی مصیبت کا دور کلیسیا کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد ہوگا، اور اس کے بعد دانیل کے 70 ہفتوں میں سے ایک ہفتہ ہے، اور دانیل کی کتاب کے 9ویں باب میں اس کا ذکر ہوا، اور اب تک یہ پورا نہیں ہوا، اور ان میں سے 69 ہفتے مسیح کی مصلوبیت پر پورے ہوئے ہیں اور ممسوح قتل کیا جائے یقیناً گا۔ یہاں پر ہفتے ہیں، یعنی 69 ضرب 7۔ جی بالکل 69، اور یہ 483 سال بنتے ہیں۔ یہ ممسوح کے قتل پر پورے ہوئے، لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ اگر آخر تک لڑائی رہے گی تو بربادی مقرر ہو چکی ہے، اور ابھی ایک ہفتہ یعنی کہ 7 سال پورے ہونا باقی ہیں، اور وہ ایک ہفتے کے لیے بہتوں سے عہد قائم کرے گا۔ اس نے آخری 7 سالوں کی بات کی، اور یہ کلیسیا کے آسمان پر جانے کے بعد ہوگا۔ ان 69 ہفتوں اور 70 ہفتوں کے درمیان تاریخی فاصلہ اتنا زیادہ کیوں ہے؟ کیونکہ اس دور میں کلیسیا کا قیام ہوا۔ کلیسیا نبوتوں سے الگ ہے، اور یہ کئی سالوں تک ایک بھید رہا ہے۔ اور میں کہوں گا کہ رومیو کے 11ویں باب کی 25ویں آیت میں واضح طور پر لکھا ہے کہ اے بھائیو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم اپنے آپ کو عقل مند سمجھ لو، اس لیے میں نہیں چاہتا کہ تم اس بھید سے ناواقف رہو کہ اسرائیل کا ایک حصہ سخت ہو گیا ہے، اور جب تک غیر قومیں پوری داخل نہ ہو وہ ایسے ہی رہے گا، اور اس صورت میں تمام اسرائیل نجات پائے گا۔ ابھی خداوند اپنا ابدی منصوبہ پورا کر رہا ہے، اور کلیسیا کا قیام ضروری ہے، اور جب کلیسیا کا قیام پورا ہو جائے گا تو وہ آسمان پر اٹھائی جائے گی۔ اس وقت خداوند اس قوم کی حالت کو بحال کرے گا۔ وہ اس بڑی مصیبت کے دور میں ان کی تربیت اور عدالت کرے گا کہ وہ اس بڑی مصیبت کے دور سے گزریں۔ ایماندار اس تربیت کو سمجھیں گے اور توبہ کریں گے۔ خداوند اپنے جلال میں ظاہر ہوگا اور سلطنت کرے گا۔ یہ یعقوب کی مصیبت کا دور ہے۔ آپ نے کہا کہ بڑی مصیبت سے پہلے کلیسیا آسمان پر اٹھائی جائے گی، اس لیے کلیسیا ہرگز ان مشکلات کا سامنا نہیں کرے گی۔ مجھے کلام میں سے مزید اس کے حوالہ جات دیں کہ کلیسیا بڑی مصیبت کے دور سے نہیں گزرے گی۔ کلام مقدس میں اس کے لیے اور کہاں پر لکھا ہے؟ میں 3 چیزوں سے اس کی تصدیق کروں گا۔ یہ یعقوب کی مصیبت کہلاتی ہے۔ نئے عہد نامے میں پہلے تھسلنیکیوں کے پہلے باب میں ایمانداروں کے لیے لکھا ہے، اور تم بتوں سے پھر کر خداوند کی طرف رجوع ہوئے تاکہ زندہ اور حقیقی خدا کی بندگی کرو، اور اس کے بیٹے کے آسمان پر سے آنے کے منتظر رہو، جسے اس نے مردوں میں سے جلایا، یعنی یسوع مسیح کے، جو ہم کو آنے والے عذاب سے بچاتا ہے۔ یہ نہیں کہ جو ہمیں ابدی عذاب سے بچاتا ہے، کیونکہ اس نے ہمیں ابدی عذاب سے بچا لیا ہے۔ وہ ہمیں زمین پر آنے والے عذاب سے بچاتا ہے، اور مکاشفہ کے
3 बाब में फिलडेल्फिया की कलीसिया के नाम पैगाम में हम पढ़ते हैं, चूंकि तूने मेरे सब्र के कलाम पर अमल किया है, इसलिए मैं भी हिफाजत आजमाइश करेगा। के उस वक्त तेरी हिफाजत करूंगा जो जमीन के रहने वालों के आजमाने के लिए तमाम दुनिया पर आने वाला है। इसका मतलब जब वो घड़ी आएगी तो तू जमीन पर ना होगी, क्योंकि मैं तुझे आजमाइश की घड़ी से दूर रखूंगा जो इस जमीन पर रहने वालों के लिए आएगी। और तो और मुकाशफा की किताब के 2 और 3 बाब में कलीसियाओं की बात हुई, लेकिन 4 बाब में मुसीबत का जिक्र हुआ और 4था बाब इसकी वजाहत करता है। और फिर मुकाशफा के आखिर तक हम कलीसिया के मुतल्लिक नहीं पढ़ सकते, क्योंकि वहां इसका जिक्र है। और मैं कहूंगा कि इन 7 सालों में कलीसिया जमीन पर मौजूद ना होगी। पुराने अहदनामे में जब लूत सदूम से बाहर निकला तो सदूम बर्बाद हुआ। जब तक लूत सदूम में था तो वो शहर बर्बाद ना हुआ। कलीसिया आसमान पर जाएगी, इसके बाद जमीन पर बड़ी मुसीबत आएगी। देखें, कुछ लोग हैं जो कि कलीसिया को नूह और हनूक से मिलाते हैं। जी। हनूक पानी के तूफान से पहले उठाया गया, जबकि नूह पानी के तूफान में से गुजरा और उसमें से वो बच महफूज गया। रहा। हनूक इस कलीसिया को जाहिर करता है जो आसमान पर उठाई जाएगी, जबकि नूह उन ईमानदारों के बकिया को जाहिर करता है जो महफूज रहेंगे। जी हाँ। यकीनन बाइबल मुकद्दस शानदार है। जब हम बाइबल मुकद्दस की तमाम कुतब का मुताला करें तो ये सब चीजें वाज़ेह हो जाती हैं। अब हम एक रिपोर्ट देखेंगे, फिर मुताले में आगे बढ़ेंगे। ये बताना अहम है कि सल्तनत 2 में तकसीम हुई। इनमें से बड़ा हिस्सा उन 10 कबाइल का है। ये इसराइल की सल्तनत कहलाती है, जबकि यहूदा की सल्तनत यहूदा और बिन्यामीन के 2 कबाइल पर मुश्तमिल है। यहाँ वाज़े बयान है कि सिर्फ यहूदा के नहीं, इसराइल और यहूदा के लोग बहाल होंगे। उन 70 बरस के बाद यहूदा की वापसी को इस नबूवत की तकमील नहीं कह सकते, क्योंकि जब वो अपने बाप दादा के मुल्क में वापस जाएंगे तो उसके मालिक होंगे। जरबाबुल की क़ियादत में जो लोग वापस आए, उनके साथ ऐसा नहीं हुआ। उनकी नस्ल उस मुल्क में तितर बितर हुई जब खुदावंद के सयून में आने का मुकर्ररा वक्त आएगा। उन 12 कबीलों के हर एक कबीले के 12,000 लोग कौमों में से निकल आएंगे। बाब के शुरू में लिखा है वो कलाम जो खुदावंद की तरफ से यर्मिया पर नाजिल हुआ, और अबवाब में लिखा है खुदावंद यूं फरमाता है। यर्मिया ने ये बार बार क्यों कहा जो कलाम यर्मिया पर नाजिल हुआ, और खुदावंद यूं फरमाता है कि इसलिए कि खुदावंद के इन पैगामात में तारीखी फासला है, या वो यकीन दहानी करवाना चाहता है कि ये नबूवत खुदा की तरफ से है। क्या उसे शक था कि वो उसको नबी के तौर पर कबूल नहीं करेंगे? जी भाई यूसुफ। दर हकीकत तारीखी फासला मौजूद है, और हिजकिय्याल 3 बाब की 27वीं आयत में लिखा है, लेकिन जब मैं तुझसे हम कलाम हूँगा तो तेरा मुंह खुलेगा, यानी जब तक मुझसे पैगाम ना मिले तू ना बोलना। और जरा गौर करें कि जब भी यर्मिया को कोई पैगाम मिला तो उसने सबसे पहले कहा कि खुदावंद फरमाता है कि, लेकिन जब उसको पैगाम ना मिला, मसलन झूठे नबी ने यर्मिया का जुआ लेकर तोड़ दिया, तो वो चुप करके चला गया, और फिर खुदावंद ने उसको पैगाम दिया तो उसने जाकर हनन्याह को दिया। और मैं कहूँगा कि खुदा के जिंदा और बाबरकत कलाम को बार बार दोहराने से इस बात की तस्दीक होती है कि ये खुदा का कलाम है। बाइबल मुकद्दस के अंदर से इसका सबूत कैसे मिल सकता है? जी, ये लफ्ज बार बार दोहराए गए हैं, यानी ये जिंदा और हकीकी कलाम है, ये खुदा का कलाम है, ये खुदावंद का कलाम है। भाई यूसुफ, 10वीं आयत से बहाली का जिक्र हुआ। खुदावंद इस कौम के साथ क्या करेगा? वो उनको मुनासिब तंबीह करेगा। फिर 17वीं आयत में लिखा है, क्योंकि मैं फिर तुझे तंदुरुस्ती और तेरे जख्मों से शिफा बख्शूंगा। खुदावंद फरमाता है, क्योंकि उन्होंने तेरा नाम मरदोदा रखा कि ये सयून है जिसे कोई नहीं पूछता। उसने तंदुरुस्ती और शिफा की बात की।
हमें मुस्तकबिल की इन बरक़ात के मुतालिक बताएं। जी हाँ भाई, मैं आपकी तवज्जो इस बात पर दिलाना चाहता हूँ, आपने अभी 11वीं आयत का हवाला दिया, तो भी तुझे तमाम ना करूँगा, बल्कि तुझे मुनासिब तंबीह करूँगा और हरगिज़ बेसज़ा ना छोड़ूंगा। मतलब खुदा कभी नाराज को सही। बेसज़ा नहीं छोड़ता। खुदा का हक अदा होना है, ये इंसान हो या उसकी जगह कोई और करे। खुदा का शुक्र है सही। उसने इंसान की जगह एक और को भेजा। खुदा ने अपना हक लिया। हम खुदा का शुक्र करते हैं कि हमारी जगह मसीह हमारी जमानत बना और सलीब पर हमारा कफारा दिया। उसने रास्ते से हक अदा किया। बिल्कुल, वो अदल को कभी नहीं छोड़ता और इसके नतीजे में ये बरकत मिलती हैं, क्योंकि मैं फिर तुझे तंदुरुस्ती और तेरे जख्मों से शिफा बख्शूंगा। पर मुस्तकबिल में सूरत हाल मुख्तलिफ होगी, क्योंकि हम खुदा के साथ आसमानी शहर में होंगे और हम आसमान के शहर में खुदा का जलाल हासिल करेंगे। और मुकाशवा के 21वें बाब में इसका तस्करा हुआ और मसीह ने हमारी खातिर अपनी जान सलीब पर दी। अगर हम इस हिस्से को उन्वान दें तो कह सकते हैं कि मैं तुझे रद्द नहीं करूंगा बल्कि तुझे तंदुरुस्ती दूंगा। रद्द नहीं जी। बल्कि तंदुरुस्ती और बहाली। भाई यूसुफ, इसके बाद 31वां बाब आता है, आप इसके उन्वान के मुतल्लिक हमें बताइए। देखिए, मैं कहूँगा कि इस बाब में हतमी बहाली का जिक्र हुआ और खुदा उन लोगों के साथ नया अहद बांधेगा। और हमने 11वें बाब में देखा कि लोग पुराने अहदनामे से बंधे थे, पर इसका फायदा ना हुआ। 31वीं आयत में हम देखेंगे कि खुदावंद इन अयाम के बाद उस कौम के साथ एक नया अहद बांधेगा, 1000 साला बादशाही का दौर। वो मुस्तकबिल में लोगों को बहाल करेगा। मैं 31वें बाब की 2 आयत पर आपकी तवज्जो चाहता हूँ। तीसरी आयत है, खुदावंद कदीम से मुझ पर जाहिर हुआ और कहा कि मैंने तुझसे अब्दी मोहब्बत रखी, इसीलिए मैंने अपनी शफकत तुझ पर बढ़ाई। 9वीं आयत लिखा है, वो रोते और मुनाजात करते हुए आएंगे, मैं उनकी राहबरी करूंगा, मैं उनको पानी की नदियों की तरफ राह रास्त पर चलाऊंगा जिसमें वो ठोकर ना खाएंगे, क्योंकि मैं इसराइल का बाप हूं और इफ्राइम मेरा पिलौठा है। ये उसकी अब्दी मोहब्बत और शफकत है, वो उनका बाप बना। इन बरकत के मुतालिक बताइए। हमने पहले भी जिक्र किया कि यहूदा और लोगों के दरमियान दुल्हा और दुल्हन का रिश्ता है, और मैं कहूँगा कि इसके 2 पहलू हैं। पहला, अज़दवाजी रिश्ते में गुनाह करना बहुत संजीदा है और अपने दोस्तों को धोखा देना बहुत ही बुरा है, पर अपनी बीवी को धोखा देना बहुत बुरा है। इसराइल का गुनाह हैबतनाक है। इसका एक और पहलू है। तीसरी आयत में लिखा है, मैंने तुझसे अब्दी मोहब्बत रखी, इसीलिए मैंने अपनी शफकत तुझ पर बढ़ाई। और सुलेमान ने फरमाया, 3 चीजें मेरे नजदीक बहुत अजीब हैं, बल्कि 4 हैं जिनको मैं नहीं जानता, और इनमें से एक है मर्द की रविश। जवान औरत के साथ जब कोई मर्द मोहब्बत रखता है तो मैं कहूँगा कि उसकी मोहब्बत कैसी होती है। ये अजीब भेदों में से एक भेद है, और इस भेद का एक मर्द तब तजुर्बा करता है जब वो किसी औरत से प्यार करता है। और खुदा ने इसराइल से मोहब्बत रखी और मुझसे इसकी वजह ना पूछे, क्योंकि इसकी वजह नहीं होती। और कभी कभार हम एक मशहूर आदमी को देखते हैं कि उसे एक आम लड़की से मोहब्बत हुई, या एक खूबरू दिखने वाला जवान सादा सी लड़की से मोहब्बत करता है। उनकी मोहब्बत की वजह पूछी जा सकती है। ये खुदा के भेदों में से एक है। सही। क्या ये कौम इस लायक थी तो भी खुदा ने उससे मोहब्बत रखी, वो वजह नहीं पूछता। मैंने तुझसे अबदी मोहब्बत रखी, इसीलिए मैंने अपनी शफकत तुझ पर बढ़ाई, मैं तुझे तंबीह करूंगा और तुझे शिफा दूंगा। जी ठीक है भाई यूसुफ, आगे जो आयत हैं 15वीं आयत से 17वीं आयत में रामा में राखिल के रोने और मातम की आवाज़ सुनाई देती है, और 18वीं आयत से 20वीं आयत में इफ्राइम के मातम करने का तज़किरा है। हमें बताइए कि इफ्राइम और राखिल कौन है, वो क्यों रोते और मातम करते हैं? राखिल बिन्यामीन की माँ है और लिखा है, रामा में एक आवाज़ सुनाई दी रामा में, और ये वो जगह है जहाँ पर नबूकतनज़र लोगों को असीर करके ले जाता था, जहाँ से वो उनको बाबल ले जा सके। और ये तशबीहाना है कि राखिल अपने बच्चों के लिए रोती है और तसल्ली नहीं पाती,
کیونکہ وہ اسیر ہوں گے، اور جو بھی اسیر ہوتا ہے نہیں جانتا کہ وہ واپس لوٹے گا کہ نہیں، لیکن نبی نے راخل کو رونے سے منع کیا کیونکہ اس کے بیٹے واپس آئیں گے۔ صحیح۔ یہ 70 برس بعد ہوا جیسا کہ یرمیا نے کہا۔ یہ الفاظ دہرائے بھی گئے، یاد کریں۔ متی کے دوسرے باب میں اس نبوت کی تکمیل ہوئی، اور صحیح۔ تب ہیرودیس نے بیت لحم اور اس کے گرد کے تمام علاقے میں موجود لڑکوں کو قتل کیا تاکہ آنے والا بادشاہ نہ آ سکے۔ پر وہ بادشاہ پیدا ہوا اور اس نے اپنی زندگی گزاری اور پھر وہ مصلوب ہوا۔ لکھا ہے وہ مردوں میں سے جی اٹھا اور آسمان پر چڑھ گیا۔ پر ہیرودیس کہاں ہے؟ وہ اسی کے سامنے کھڑا ہو کر اپنے گناہوں کا حساب دے گا کہ اس نے اسے قتل کرنے کی کوشش کی۔ افرائیم کے ماتم کے متعلق 18ویں آیت میں ہم پڑھ سکتے ہیں، یہ مستقبل کے متعلق ہے، اور جب یہ قوم بحال ہوگی تو ہر مجدون کی وادی میں بڑا ماتم ہوگا جب وہ اسے دیکھیں گے جسے انہوں نے چھلنی کیا۔ یہ ان کی حتمی بحالی کی تیاری ہوگی۔ یقیناً افراہیم اسرائیل کے 10 قبیلوں میں جی، سے ایک 10 ہے۔ قبیلوں سے۔ ابھی ہم اپنے مہمانوں سے سوال جانیں جی ضرور۔ گے۔ بھائی ایاد 22ویں آیت ہے، اے برگشتہ بیٹی تو کب تک آوارہ پھرے گی، کیونکہ خداوند نے زمین پر ایک نئی چیز پیدا کی ہے کہ عورت مرد کی حمایت کرے گی۔ اس سے کیا مراد ہے؟ جی بھائی یوسف، اس آیت کے متعلق کیا کہیں گے؟ میں 21ویں آیت کا حوالہ دیتا ہوں۔ اے اسرائیل کی کواری، اپنے شہروں میں واپس آ۔ اور پھر لکھا ہے، آ خوبصورت۔ اس نے اس کو بیوی یا طلاق یافتہ یا فحاشہ نہیں کہا، بے شک اس کو ان سب ناموں سے پکارا گیا۔ لکھا ہے، میں نے تجھ سے ابدی محبت رکھی، اسی لیے اپنی شفقت تجھ پر بڑھائی۔ یہ فضل کی تصویر ہے۔ اے اسرائیل کی کواری، اپنے شہروں میں واپس آ۔ اے برگشتہ بیٹی، تو کب تک آوارہ پھرے گی؟ مستقبل میں یہ سب ہوگا، اور میں کہوں گا کہ 70 صدی بعد المسیح سے لے کر اب تک، یعنی 2000 سال تک وہ بھٹکتی رہی۔ وہ جگہ جگہ پھری کیونکہ اس کا اپنا گھر نہ تھا۔ واپس آ، کیونکہ خداوند نے زمین پر ایک نئی چیز پیدا کی ہے، اور وہ چیز کیا ہے کہ عورت مرد کی حمایت کرے گی۔ لیکن مفسرین اسے غلط سمجھتے ہیں اور کواری سے پیدا ہونے سے منسلک کرتے ہیں، پر اس آیت اور حوالہ کا مسیح کے کواری مریم سے پیدا ہونے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور پر میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ یہاں کواری بالکل مختلف ہے۔ اسرائیل کی کواری واپس آنے والی جو مرد یعنی مسیح کی حمایت کرے گی، جو ان کے درمیان قادر ہے۔ اور میں کہوں گا کہ حزقیہ میں یہ واضح طور پر لکھا ہے، خداوند تیرا خدا جو تجھ میں ہے قادر ہے تجھے بچا لے گا۔ اور پھر اس کے بعد کچھ یوں لکھا ہے کہ وہ اس مرد کی حمایت کرے گی، انہوں نے یہ پہلے کبھی نہیں کیا۔ اور مسیح جو ان میں قادر ہے، یہ مسیح کی سلطنت کے دنوں میں ہوگا۔ بڑی مصیبت کے ختم ہونے کے بعد ان کا رشتہ خدا ان کے ساتھ بحال ہوگا، پھر مسیح کی 1000 سالہ بادشاہی ہوگی۔ بالکل۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ میرا اس حصے میں سے آخری سوال باب کے آخر میں 31ویں آیت سے ہے۔ میں چند آیات پڑھوں گا۔ دیکھ وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے، جب میں اسرائیل کے گھرانے اور یہودا کے گھرانے کے ساتھ نیا عہد باندھوں گا، اس عہد کے مطابق نہیں جو میں نے ان کے باپ دادا سے کیا جب میں نے ان کی دستگیری کی تاکہ ان کو ملک مصر سے نکال لاؤں، اور انہوں نے میرے اس عہد کو توڑا اگرچہ میں ان کا مالک تھا۔ خداوند فرماتا ہے، بلکہ یہ وہ عہد ہے جو میں ان دنوں کے بعد اسرائیل کے گھرانے سے باندھوں گا۔ خداوند فرماتا ہے، میں اپنی شریعت ان کے باطن میں رکھوں گا اور ان کے دل پر اسے لکھوں گا، اور میں ان کا خدا ہوں گا اور وہ میرے لوگ ہوں گے۔ اور پھر وہ اپنے اپنے پڑوسی اور اپنے اپنے بھائی کو یہ کہہ کر تعلیم نہیں دیں گے کہ خداوند کو پہچانو، کیونکہ چھوٹے سے بڑے تک وہ سب مجھے جانیں گے۔ خداوند فرماتا ہے، اس لیے کہ میں ان کی بدکاری کو بخش دوں گا اور ان کے گناہ کو یاد نہ کروں گا۔ بھائی یوسف، اس نے نئے عہد کی بات کی۔ یہ نیا عہد کس بارے میں اور کس کے ساتھ ہے، اس کے متعلق بتائیں۔ نیا عہد بھی اسی قوم کے ساتھ ہے جس کے ساتھ پرانا عہد ختم کیا۔ یہاں واضح الفاظ ہیں، دیکھ وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے، جب میں اسرائیل کے گھرانے اور یہودا کے گھرانے کے ساتھ نیا عہد باندھوں گا، اس عہد کے مطابق نہیں جو میں نے ان کے باپ دادا سے کیا۔ اور اس نے ان کے باپ دادا سے عہد کیا، پر اس میں مشکل کہاں آئی؟ یہ دو غیر مساوی فراقین کے درمیان مسئلہ ہے۔ ایک طرف خداوند اور دوسری طرف وہ لوگ ہیں۔ گواہی کی 2 تختیاں ان کو دی گئیں، پر انہوں نے عہد کو توڑ دیا
اور خدا نے 1500 برس تک ان کی برداشت کی۔ اور میں کہوں گا کہ یہ ثابت ہوا کہ پرانا عہد نامہ ناکام ہو گیا، کیونکہ انسان بے وفا ہے اپنی خرابی کے باعث۔ انسان کی خرابی، اور یہ شاندار ہے۔ اور 11ویں باب میں پرانے عہد نامے کے ناکام ہونے کی بات ہوئی، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہاں پر لکھا ہے بلکہ یہ وہ وعدہ ہے جو میں ان دنوں کے بعد اسرائیل کے گھرانے سے باندھوں گا۔ مطلب کن دنوں کے بعد؟ دیکھیں، خدا فرماتا ہے یہ وہ وعدہ ہے جو میں ان دنوں کے بعد اسرائیل کے گھرانے سے باندھوں گا۔ کن دنوں کے بعد؟ لکھا ہے لوامی کے دن، زمین پر برگشتگی کے دن، رد کرنے کے اور ایام۔ یہ برگشتگی کے دن یعقوب کی مصیبت کے ساتھ ختم ہوں گے۔ ہم نے کہا کہ ان دنوں کے بعد خداوند ان سے نیا عہد باندھے گا، کیونکہ خداوند واضح طور پر کہتا ہے کہ میں ان کی تمام ناراستیوں پر رحم کروں گا اور اپنی شریعت ان کے باطن میں رکھوں گا، وہ اپنے جلال کی بدولت سب کرے گا۔ اسی لیے خدا نے سب کو نافرمانی میں گرفتار ہونے دیا تاکہ سب پر رحم فرمائے۔ واہ، خدا کی دولت اور حکمت اور علم کیا ہی عمیق ہے، اور اس کے فیصلے کس قدر ادراک سے پرے، اور اس کی راہیں کیا ہی بے نشان ہیں۔ آخری سوال، کیا کلیسیا اس عہد میں ایک فرق ہے؟ کیا کلیسیا کا نئے عہد سے کوئی تعلق ہے؟ کیا ہم نئے عہد کی نسبت پرانے عہد کے تابع ہیں؟ ہم نئے عہد نامے میں نہیں ہیں، اور عبرانیوں کے 8ویں باب میں یہ بہت ہی واضح ہے کہ خدا کے بندوں میں سے کسی ایک نے کہا کہ باپ کو اپنے فرزندوں سے عہد کرنے کی ضرورت نہیں، ہم خدا کے فرزند ہیں۔ پر میں کہتا ہوں کہ کلیسیا نے نئے عہد نامے کی سب برکتیں حاصل کیں، اور ہمارے پاس درمیانی ہے۔ نیا عہد مسیح کے خون بہانے سے قائم ہوا، اور اس نے صلیب پر ہمارا کفارہ دیا۔ کیونکہ صلیب پر کیے کام کے وسیلے سے یہ نیا عہد قائم ہوا۔ صلیب پر مسیح کے کام نے اس نئے عہد کی بنیاد رکھی جو خدا مستقبل میں لوٹ آنے والی قوم سے کرے گا۔ ہمارا دلہا مسیح ہے، اور ہم نئے عہد نامے کی برکتوں سے محظوظ ہوتے ہیں۔ یہ واضح ہے کہ وہ یعقوب کے گھرانہ اسرائیل سے یہ عہد کرے گا۔ اسرائیل سے تعلق ہے، کلیسیا سے نہیں۔ شکریہ خدا بھائی آپ کو یوسف، برکت دے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اب ہم مہمانوں سے رائے جانیں گے۔ تیسویں باب کی پہلی 10 آیات میں بڑی مصیبت کے بعد لوگوں کی بحالی کے متعلق لکھا ہے۔ ہم جاننا چاہتے ہیں یہ ان کی اسیری سے لوٹنے کے بارے میں ہے یا مستقبل میں اس کی تکمیل ہوگی؟ اس کا کیا ثبوت ہے؟ مستقبل میں یہ پورا ہوگا۔ اس کا ثبوت ہے کہ اسرائیل کے 10 قبیلے واپس آئیں گے، اور یہ اب تک نہیں ہوا۔ 70 برس پورے ہونے کے بعد صرف 2 قبیلے واپس آئے ہیں۔ مسیح نے زمین پر ہوتے ہوئے بھی مستقبل میں آنے والی مصیبت کی بات کی، یہ ان آیات میں نہیں ہے۔ خداوند نے جس مصیبت کی بات کی وہ 70 صدی بعد از مسیح میں یروشلم کی بربادی کے متعلق نہیں ہے، کیونکہ مکاشفہ کی کتاب یروشلم کی بربادی کے بعد لکھی گئی، اس میں بھی بڑی مصیبت کا ذکر نہیں ہے۔ صحیح، یہ واضح ہے۔ اسرائیل اور یہودا مختلف ہیں۔ یہودا میں 2 قبائل ہیں جبکہ اسرائیل میں 10 قبائل ہیں۔ یہاں پر ان دونوں کے لوٹنے کا ذکر ہوا۔ جی بھائی، 24ویں باب میں کچھ یوں درج ہے کہ میں انہیں لگاؤں گا اور اکھاڑوں گا نہیں، اور یہ سچ ہے۔ ٹھیک ہے جی، شکریہ بھائی یوسف، خدا خدا آپ کو برکت دے۔ اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ، کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے